सरजमीन देवबंद की इल्मी व रूहानी और महकती फ़िज़ाओं से आप सभी को मेरा सलाम। मैं आपका मेज़बान शाहिदुर रहमान। अभी मैं दारुल उलूम देवबंद में मौजूद हूँ, जहाँ आज अफ़गान और तालिबान वज़ीर दाखिला जनाब अमीर मुत्तकी ख़ान तशरीफ़ ला रहे हैं और उसकी तैयारियाँ उरूज पर हैं। इस वक्त मैं लाइब्रेरी के बिल्कुल सामने मौजूद हूँ। आप देख सकते हैं दारुल उलूम के तलबा किराम जिनकी आहो जाही लगी हुई है, लेकिन एक खुशी का समा हमें नज़र आ रहा है, क्योंकि आज बहुत बड़ी शख्सियत यहाँ तशरीफ़ लाने वाली हैं और कुछ देर में वो यहाँ पर पहुँचेंगे। उनके इस्तकबाल के लिए सड़कों को खाली किया गया है, सड़कों पर चूना डाला गया है और खैर मकदमी पोस्टर जगह जगह आवेज़ा किए गए हैं। वहीं दारुल उलूम देवबंद के मोहतमी मुफ्ती अबुल कासिम नौमानी साहब ने कहा था कि दारुल उलूम देवबंद के दरवाजे सभी के लिए हमेशा खुले हैं। अफ़गान वज़ीर ख़ारजा का हम पुरतपाक इस्तकबाल करेंगे, लेकिन साथ ही उन्होंने ये कहा कि वो यहाँ पर दारुल उलूम के तलबा से और असातिज़ा से मुलाकात के लिए तशरीफ़ ला रहे हैं और 2:30 बजे उनका जो प्रोग्राम होगा, जलसा होगा, वो दारुल उलूम की जदीद तामीर शुदा लाइब्रेरी की दूसरी मंजिल में जो कॉन्फ्रेंस हॉल है वहाँ पर मुनाकिद होगा और वहाँ पर वो खिताब भी करेंगे। वो भी हम आप तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे। फ़िलहाल हम आपको तमाम मनाज़िर दारुल उलूम देवबंद से बराह रास्त दिखा रहे हैं। अगर आप देखें, सामने मस्जिद रशीद मौजूद है और मस्जिद रशीद के बिल्कुल सामने ये पार्क बनी है और पार्क के उस तरफ यहाँ की आलीशान लाइब्रेरी आपको नज़र आ रही होगी। और साथ ही जितना भी दारुल उलूम देवबंद का हिस्सा है वो मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि मेहमान किराम कुछ देर बाद तशरीफ़ लाएंगे, तो जब वो यहाँ पहुँचेंगे पल पल की खबर देने की हम आपको कोशिश करेंगे। साथ ही जब वो बयान करेंगे वो भी आप तक पहुँचाएंगे। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिए और जेके मारिफ का फेसबुक पेज फॉलो कीजिए। और हमारा जो यूट्यूब चैनल है जेके मारिफ, पहला वाला चैनल बंद हो गया है, दूसरा चैनल जेके मारिफ के नाम से ही बनाया है, जिसमें अब लगभग 2000 के करीब सब्सक्राइबर हैं। तो आप उस नए वाले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। हम जम्मू से यहाँ देवबंद पहुंचे हैं आपको तमाम मनाजिर दिखाने के लिए। तो जब हम जगह जगह पहुंचकर आपको सारी सूरत हाल दिखाते हैं, आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, तो आप हमारा साथ जरूर दीजिए। तो अब मैं आपको यहाँ की सारी सूरत हाल दिखाने की कोशिश करूंगा। ये सामने आप जो देख रहे हैं ये दारुल उलूम देवबंद की लाइब्रेरी है। तो मैं एक एक जगह आपको चलकर दारुल उलूम का नज़ारा कराने की कोशिश करूंगा, चूंकि मेहमान किराम थोड़ी देर से आएंगे। तो चलो तब तक दारुल उलूम देवबंद की ज़ियारत ही सही। तो 1 मिनट इंतज़ार कीजिए, ज़रा मोबाइल पकड़ना है सीरत। चलिए, लाइव में एक मरतबा फिर मैं आपके सामने आ चुका हूँ। सामने आप दारुल उलूम देवबंद की लाइब्रेरी देख रहे हैं। मैं जूम करके आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। इसी लाइब्रेरी की दूसरी मंजिल में अफ़गान वज़ीर ख़ारजा शेख अमीर ख़ान मुत्तकी वो तशरीफ़ लाएंगे और उनका खिताब होगा। वहीं पर इस वक्त ख़ास तौर से दौरा हदीस के जो तलबा किराम हैं, कुछ क्लासों की तरफ जा रहे हैं, कुछ वहाँ से वापस आ रहे हैं और पूरे देवबंद की सड़कें गलियाँ आज महकती हुई और चमकती हुई नज़र आ रही हैं। और यकीनन इस बात का एहसास हो रहा है कि कोई ख़ास मेहमान यहाँ तशरीफ़ ला रहे हैं। और सामने आप देखें, ये दारुल उलूम का बाबु ज़ाहिर, ये जो अफ़गान एक बादशाह थे ज़ाहिर शाह, उनके नाम पर ये बाबु ज़ाहिर का दरवाज़ा कायम किया गया है, जो आज भी दारुल उलूम में मौजूद है। वहीं इस बाबु ज़ाहिर से बाहर जब हम निकलेंगे तो आपको पुराना कदीम दारुल हदीस दिखाने की कोशिश करेंगे, जो दारुल उलूम की सबसे खूबसूरत और कदीम इमारत मानी जाती है और जिससे दारुल उलूम देवबंद की पहचान और शनाख्त है। हमने भी बचपन से यही बिल्डिंग, यही इमारत देखी और इसी को लोग अक्सर दारुल उलूम देवबंद समझते हैं। तो मैं आपको बता दूं, ये दारुल उलूम देवबंद की कदीम दारुल हदीस है। और अब यहाँ पर जो है कि हफ्तुम वगैरह की क्लासें लगती हैं। हमने भी जब यहाँ पर तालीम हासिल की थी तो हफ्तुम की क्लास हमने इसी में पढ़ी थी। उसके बाद आज जो दारुल हदीस है, जो लाइब्रेरी है, वहाँ पर दौरा हदीस की क्लास लगती है। तो ये सामने आप खुशनुमा मंजर देख सकते हैं, माशाअल्लाह तलबा किराम का ठाठे मारता हुआ समंदर। ये है देवबंद की अजमत, ये है देवबंद की शान। चेहरों पर सुन्नत रसूल सजाए
اور خوبصورت سفید لباسوں میں ملبوس یہ چلتے پھرتے یہ طلبہ کرام دارالعلوم دیوبند کے ہیں، اور ساتھ میں چونکہ آج یہاں پر جلسہ بھی منعقد ہونے جا رہا ہے تو اسی نسبت سے دارالعلوم دیوبند سے عقیدت رکھنے والے لوگ، دارالعلوم دیوبند سے محبت رکھنے والے بھی جگہ جگہ سے ہندوستان کے کونے سے یہاں پہنچ رہے ہیں۔ لیکن میں خاص طور سے آپ کو بتا دوں کہ جو دارالعلوم دیوبند کے محتمم ہیں مفتی ابوالقاسم نعمانی صاحب، انہوں نے کہا تھا کہ یہ عام لوگوں کے لیے پروگرام نہیں ہے، یہ طلبہ کرام اور اساتذہ کے لیے ہے، اور جو افغان وزیر خارجہ ہیں وہ بھی دارالعلوم دیوبند کے جو طلبہ کرام ہیں ان سے ملاقات کرنے کے لیے آ رہے ہیں، اس لیے باہر سے زیادہ لوگوں کو آنے کی ضرورت نہیں۔ لیکن چونکہ ہمیں آپ لوگوں کو یہ سارے مناظر دکھانے تھے تو اس لیے میں جموں سے چل کر یہاں آیا ہوں، تو آپ کو انشاءاللہ تمام مناظر ضرور دکھائیں گے۔ فی الحال یہ دارالعلوم دیوبند کی دارالحدیث سے ہم باہر نکل رہے ہیں، جو مین دروازہ ہے دارالعلوم دیوبند کا اس سے باہر نکل رہے ہیں، لیکن چونکہ آج جلسہ منعقد ہونے جا رہا ہے تو اسی موقع کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے یہاں پر انتظامیہ اور دارالعلوم دیوبند کے جو منتظمین ہیں ان کے درمیان براہ راست رابطہ ہے اور سیکیورٹی کے مکمل انتظامات کیے گئے ہیں۔ آپ دیکھ سکیں گے یہاں کی جو مقامی پولیس ہے اس کی گاڑیاں یہاں پر موجود ہیں، اور پولیس کرمچاری بھی یہاں پر موجود ہے، پولیس کے اعلیٰ عہدیدار بھی یہاں پر آ رہے ہیں، اور جگہ جگہ چپے چپے چھان بین بھی کی جا رہی ہے، چیکنگ بھی کی جا رہی ہے، اور سیکیورٹی کے مکمل انتظامات کیے گئے ہیں۔ یہ خوبصورت منظر دیکھیں، ایک مرتبہ پیچھے پلٹ کر میں آپ کو دکھانے کی کوشش کروں گا۔ یہ ہے دارالعلوم دیوبند کا انٹری والا گیٹ، اور سائیڈوں سے خوبصورت پھولوں کے ذریعے سے اسے سجایا گیا ہے، اور ابھی لگاتار یہاں پر سیکیورٹی کی گاڑیاں پہنچ رہی ہیں تاکہ جو افغان وزیر خارجہ یہاں پر آ رہے ہیں اس وجہ سے کسی طرح سے صورتحال خراب نہ ہو، امن و امان قائم رہے، صورتحال پرامن رہے، اور کسی قسم کا کوئی خطرہ، کوئی اندیشہ ان کو نہ ہو۔ وہیں پر جب یہ خبر ملی تھی کہ افغان وزیر خارجہ دارالعلوم دیوبند کا سفر کریں گے، اسی وقت سے ایجنسیاں اور سیکیورٹی مکمل ہائی الرٹ پر ہیں اور حفاظتی انتظامات میں لگے ہوئے ہیں۔ فی الحال میں آپ کو مسجد رشید کا باہری منظر دکھانے کی کوشش کروں گا۔ یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہے دارالعلوم دیوبند کی خوبصورت مسجد رشید، جو سنگ مرمر سے سجائی گئی ہے، بنائی گئی ہے، اور اس طرف آپ دیکھیں یہ دارالعلوم دیوبند کی گلیاں اور سڑکیں ہیں جو ہر وقت آپ کو طلبہ سے بھری ہوئی نظر آتی ہیں، کیونکہ یہاں پر صرف دارالعلوم دیوبند کے طلبہ نہیں بلکہ دیوبند میں دارالعلوم کے ساتھ ساتھ اور کئی مدارس ہیں، کئی مساجد ہیں جن سے جڑے طلبہ کرام اور لوگ یہاں پر چلتے پھرتے ہر وقت نظر آتے ہیں۔ اب دیکھیں روڈ سے دوسری طرف، ابھی تک ہم آپ کو لائبریری اور دارالحدیث اور دارالجدید کا جو منظر ہے وہ دکھا رہے تھے، اس طرف آپ دیکھیں گے یہ ہے دارالعلوم دیوبند کی اعظمی منزل۔ ماشاءاللہ کتنا خوبصورت نظارہ ہے، دیکھیں آپ طلبہ کرام کچھ اوپر ہیں کچھ نیچے ہیں، اور یوں محسوس ہو رہا ہے کہ یقیناً کسی نہ کسی کا انتظار ضرور کر رہے ہیں۔ شہروں سے یہ چھلکتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ کسی کا بے تابی سے انتظار کیا جا رہا ہے، اور انتظار کس کا ہے وہ آپ سب جانتے ہیں۔ کل سے ہم آپ کو لگاتار بتا رہے ہیں کہ افغان وزیر خارجہ یہاں چونکہ دورہ کر رہے ہیں، اور انہوں نے اپنے بیان میں اس بات کا ذکر کیا تھا کہ دارالعلوم دیوبند نہ صرف بر صغیر بلکہ پوری دنیا کا علمی و روحانی مرکز ہے، اس لیے میں وہاں اساتذہ سے، طلبہ سے ملنے کے لیے جا رہا ہوں۔ تو دارالعلوم دیوبند کی یہ شان ہے، یہ عظمت ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں سارے مناظر، اس منزل کو اعظمی منزل کہا جاتا ہے، دارالعلوم دیوبند کی یہ جو منزل ہے۔ اور اگر سامنے والی منزل دیکھیں گے آپ، جو سفید کلر کی نظر آ رہی ہے، چھوٹی بلڈنگ، بڑی والی بلڈنگ سے پہلی والی، اسے کہا جاتا ہے افریقی منزل، اور اس کی بیک سائڈ جو ہے اسے کہا جاتا ہے آسامی منزل۔ تو یہاں پر دارالعلوم دیوبند کا پارکنگ کا نظام ہے، اور سامنے یہ جو ہال دیکھ رہے ہیں یہ محمود ہال ہے۔ یہاں پر جو پروگرام وغیرہ جمعیت کے یا دیگر پروگرام ہوتے ہیں جن کا دارالعلوم سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، تو وہ پروگرام یہاں پر کیے جاتے ہیں، اور اس کے بعد سامنے دارالعلوم دیوبند کے اساتذہ کے کوارٹر ہیں۔
تو یہ پورا نظارہ ہم نے آپ کو دکھانے کی کوشش کی. ابھی بھی اگر ہم یہاں سے چلیں گے لگ بھگ 5 منٹ لگیں گے اخیر تک پہنچنے میں. وہاں بہت ساری منازل ہیں. دارالقرآن جہاں پر قرآن کی اور حفظ کی کلاسیں لگتی ہیں وہ بھی آگے موجود ہیں، لیکن وہ کافی دور ہے. تو فی الحال یہیں سے ہم آپ کو ایک نظارہ دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ آپ لوگ بھی دیکھ سکیں کہ دارالعلوم دیوبند کی کیا شان ہے، کیا خوبصورت منظر ہے. تو آپ دیکھیں سامنے مسجد رشید کا کچھ نظارہ نظر آ رہا ہے. یہ کچھ بھی جی جی کرو نہیں اس کو ایسے کون سی چینل پر ڈالنا وہ. تو ایک مرتبہ دیکھنے والوں کو میں پھر بتانا چاہوں گا کہ ابھی ہم دارالعلوم دیوبند کے اندر موجود ہیں، اور یہ جو طلبہ کرام کی چہل پہل، یہ انتظار آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ اس وجہ سے ہے کہ آج افغانستان اور طالبان کے وزیر خارجہ مولوی امیر خان متقی دارالعلوم دیوبند تشریف لا رہے ہیں، اور کچھ ہی دیر میں وہ یہاں پر پہنچیں گے. ان کا والہانہ استقبال کیا جائے گا. وہ تصویریں بھی ہم آپ کو دکھانے کی کوشش کریں گے، لیکن ابھی ان کے پہنچنے میں کافی وقت ہے. اور پھر اس کے بعد ظہر کے بعد 2:30 بجے وہ یہاں پر خطاب بھی کریں گے، اور عوام الناس سے خطاب ہوگا، جلسہ منعقد ہوگا، طلبہ سے بھی خطاب کریں گے، اور جو باہر سے مہمان آئے ہوئے ہیں ان کے سامنے بھی خطاب ہوگا. تو لگاتار آپ جڑے رہیں جے کے معارف کے ساتھ. انشاءاللہ پل پل کی خبر آپ کو دینے کی ضرور کوشش کریں گے.